اہل یمن کلام کے ذریعے قصیدوں کے ذریعے گویا رمضان کا استقبال کرتے ہیں. اور دن میں جب چاند نظر آتا ہے ہوٹل بند کر دیے جاتے ہیں اور سحری کے وقت لوگوں کو جگانے کا اہتمام کیا جاتا ہے. موریتانیا میں رمضان مبارک کا چاند دیکھنے کا اہتمام ہوتا ہے اور جیسے ہی چاند نظر آتا ہے ہر طرف خوشی پھیل جاتی ہے, لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں. صومالیہ میں آمد رمضان کی خوشی میں مساجد کو سجایا جاتا ہے اور ترکیہ میں اس مہینے کو مہینوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے, ملک الشہور کہا جاتا ہے. الغرض میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اچھا انڈونیشیا کا تو عالم یہ ہے کہ وہاں لوگ رمضان کا چاند دیکھنے کے لیے ننگے پاؤں تعظیم کے ساتھ جاتے ہیں. رمضان آنے والا ہے, اس کا چاند دیکھنے جا رہے ہیں اور سبحان اللہ مسجدوں میں صفائی کا اہتمام ہوتا ہے, راستوں کو سجایا جاتا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ اہل ایمان کا صدیوں سے یہ طریقہ ہے کہ اس مہینے کا استقبال کیا جاتا ہے. ویسے میں آپ سے بھی پوچھتا ہوں, آپ کے گھر میں اگر کوئی مہمان آنے والا اور مہمان ایسا